انجمن تاجران شالم بورڈ میں شالم بازار کی مختلف مارکیٹوں اور تاجر رہنماؤں کی شمولیت کا سلسلہ تیزی سے جاری۔ شالم بازار کے سینئر تاجر رہنماؤں اور لیڈرز پر مشتمل ایک بڑی تعداد نے انجمن تاجران شالم بورڈ میں شمولیت اختیار کر لی۔ اسی سلسلے میں انجمن تاجران شالم بورڈ کے صدر حاجی حنیف کی زیر قیادت عالمگیر مارکیٹ کے تاجر رہنماؤں کی تقریب حلف برداری کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے موقع پر صدر انجمن تاجران شالم بورڈ حاجی حنیف اور دیگر قیادت سے والہانہ محبت کا اظہار کرتے ہوئے شالم بازار کے تاجروں کی جانب سے جگہ جگہ فقید المثال استقبال بھی کیا گیا اور صدر حاجی حنیف اور دیگر قیادت پر منو پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ حلف برداری تقریب میں شرکت کے لیے جاتے ہوئے شالم بازار کی تمام مارکیٹوں کے عہدیداروں اور تاجروں کی صدر انجمن تاجران شالم بورڈ حاجی حنیف اور دیگر قیادت سے محبت دیدنی تھی۔ صدر حاجی حنیف کی قیادت میں انجمن تاجران شالم بورڈ کی قیادت کا روزانہ کی بنیاد پر شالم بازار کی مختلف مارکیٹوں کے دوروں کا سلسلہ بھی جاری ہے، جبکہ صدر انجمن تاجران شالم بورڈ حاجی حنیف اور دیگر قیادت تاجروں کے مسائل سن کر انہیں بر وقت حل کروانے میں بھی مصروف عمل ہے، جس کے باعث شالم بازار کی تمام چھوٹی بڑی مارکیٹوں کے عہدیدار اور سینئر تاجر رہنما انجمن تاجران شالم بورڈ میں روزانہ کی بنیاد پر شمولیت اختیار کرتے چلے جا رہے ہیں۔ صدر انجمن تاجران شالم بورڈ حاجی حنیف کی زیر قیادت عالمگیر مارکیٹ ایسوسی ایشن کے رہنماؤں کی تقریب حلف برداری کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے موقع پر جنرل سیکرٹری انجمن تاجران شالم بورڈ خرم لودھی، ملک رضوان، ملک صابر، ملک وقار، صلاح الدین منا، جہانگیر الہی، چوہدری نجم، شہزادہ بابر ملک، خضر حیات، محمد علی، چوہدری سجاد، امجد وحید، ملک ذوالفقار، یحییٰ خان، چوہدری زبیر، سعید جٹ، بلو لودھی، سفیان گل، عامر محمود، عقیل احمد، ملک سلیم و دیگر بھی موجود تھے۔ حلف اٹھانے والے عالمگیر مارکیٹ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں میں صدر حاجی ادریس، جنرل سیکرٹری سیٹ ندیم شفیق، سرپرست اعلیٰ مسرت قیصر، عرفان صدیقی، عمر بٹی، چوہدری الیاس، میاں اسلم، سعید اختر ہاشمی، محمد افضل، مبشر اسلم، ندیم شاہ، شہباز جٹ، محمد طارق، امیر علی، ظفر شیخ و دیگر نے حلف اٹھایا۔ تقریب کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے صدر انجمن تاجران شالم بورڈ حاجی حنیف نے کہا کہ تاجروں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے مؤثر نظام مرتب کیا جا رہا ہے، جس کے تحت مارکیٹوں کے سطح پر کمیٹیوں اور عہدیداروں کو متعین کر دیا گیا ہے تاکہ کسی بھی تاجر کو مسئلہ درپیش ہو تو اس پر فوری کاروائی ممکن بنائی جا سکے۔ حاجی حنیف کا مزید کہنا تھا کہ شالم بازار کے تاجروں کو متحد کرنا اور ان کے مسائل کا ازالہ ممکن بنانا مشن ہے، جس کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے۔ آج یہ عالمگیر مارکیٹ اندرون شالم مارکیٹ کی یہ تقریب حلف وفاداری ہے۔ تنظیم تو اس مارکیٹ میں پہلے بھی موجود تھی، مگر ہم نے اس کو ری شیپ کیا ہے، کیونکہ بہت بڑی مارکیٹ ہے یہ۔ اس کو چار حصوں میں ہم نے تقسیم کیا ہے، اس کا ایک ایک نیب صدر بنایا ہے اور ساتھ اس کے ایک اعلیٰ قسم کی دکانداروں کے اوپر ٹیم بنائی ہے کہ جس میرے بھائی کا کوئی مسئلہ ہو اپنے ایریے کا تو وہ اپنے نیب صدر کو جا کر بتائے، نیب صدر صاحب پھر اپنا یہی مسئلہ اپنے صدر، جنرل سیکرٹری اور سرپرست اعلیٰ صاحب کو بتائیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ تاجروں کے مسائل پہلے بھی حل ہوتے تھے اور اب بھی انشاءاللہ حل ہوں گے، اور میں اپنی اس ساری ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور ساتھ یہ کہتا ہوں کہ میرے بھائی جس طرح آج ان دکانداروں نے آپ کے اوپر پھولوں کی بارش کی ہے، اپنی محبت کے ہار آپ کے گلے میں ڈالے ہیں، خدا را آپ بھی ان کو مایوس نہ کریے گا۔ ان دوستوں اور بھائیوں کے کام کے لیے رات دن جدوجہد کریے گا۔ تمام دوستوں کو شالم مارکیٹس بورڈ کے اندر یا اس سے باہر بھی کہیں کو مشکل ہو، کوئی ان کا مسئلہ ہو، ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور شالم مارکیٹس بورڈ کی تمام تنظیموں کو، تمام یونینز کو انشاءاللہ تعالیٰ فعال کریں گے تاکہ آپ تمام دوستوں کے مسائل ڈور سٹیپ پر ہی حل ہو جائیں۔ تقریب کے موقع پر انجمن تاجران شالم بورڈ کے دیگر عہدیداروں کی جانب سے عزم کا اظہار کیا گیا کہ تاجروں کے مسائل کے حل اور حقوق کے تحفظ کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ انجمن تاجران شالم بورڈ خدمت کے کلچر کو پروان چڑھانے کے باعث شالم بازار کی سب سے بڑی منظم تنظیم کا روپ دھار چکی ہے، جس کی مثال روزانہ کی بنیاد پر شالم بازار کے سینئر تاجر رہنماؤں کی انجمن تاجران شالم بورڈ میں شمولیت ہے۔ کیمرامین فرحان کے ساتھ وقاص بٹی، نیوز 6 لاہور۔